جی ناظرین، ابھی ہم نے آج پروگرام بنایا ہے مظفر آباد پیرچناسی جانے کا، تو ہم نے یہ جو بٹراسی والا روٹ ہے وہ اختیار کیا، تو بٹراسی سے ہم گڑی ابو اللہ گئے، پھر وہاں سے سیدھا مظفر آباد، مظفر آباد سے پیرچناسی، تو آگے ساتھ ساتھ میں آپ کو ڈیٹیل بتاتا جاؤں گا۔ یہ جو ہے ابھی ہم یہ کوٹکے کا پل جو ہے مانسرا سے آگے، یہ ہم وہاں سے جا رہے ہیں۔ جی ویورس، ابھی کوٹکا پل سے پہلے ایک ہوٹل پر ہم نے کھانے کا پروگرام بنایا، کھانا کھا کے پھر ہم انشاءاللہ اپنے سفر کا جو ہے سفر کو جاری رکھیں گے۔ جی ویورس، بٹراسی سے پہلے ہم نے کچھ فروٹس اور ریفریشمنٹ کے لیے کولڈ ڈرنکس لیں۔ جی ناظرین، ابھی ہم دریائے کنار کے اوپر سے جا رہے ہیں جی، اور یہ گڑی ابو اللہ کا پل ہے اور نیچے سے دریائے کنہار بہہ رہا ہے۔ یہ سامنے آپ کو مسجد نظر آ رہی ہے گڑی ابو اللہ کی، تو ابھی ہم گڑی ابو اللہ کے بازار میں پہنچ آئے ہیں، پھر یہاں سے انشاءاللہ سیدھا ہم لوار گلیاں، اور لوار گلیاں سے آگے پھر مظفر آباد جائیں گے۔ کسے جی اگر ہاں بس ادھر یہ لوگ